لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں، جہاں پر تھانہ گجرپورہ میں یاسر مسیح کو زنجیروں سے باندھ کر تشدد کا معاملہ سامنے آ گیا۔ ڈی آئی جی آپریشن فیصل کامران نے فوری نوٹس لیتے ہوئے ایس پی سول لائنز ڈاکٹر عبدالحنان کو ملزمان کی گرفتاری کا ٹاسک سونپا دیا گیا، جبکہ ایس پی سول لائنز ڈاکٹر عبدالحنان کی ہدایت پر ایس ایچ او تھانہ گجرپورہ کی پولیس ٹیم کے ہمراہ انٹیلیجنس بیسڈ کارروائی کی۔ یاسر مسیح علاقہ تھانہ گجرپورہ کا رہائشی تھا، جسے ملزمان خادم حسین دانش اور حماد ارشد نے ڈیرہ پر باندھ کر تشدد کا نشانہ بنایا۔ ایس پی سول لائنز نے بتایا کہ ایس ایچ او تھانہ گجرپورہ نے فوری کاروائی کرتے ہوئے ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے اور ملزمان کے خلاف تھانہ گجرپورہ میں مقدمہ بھی درج کر دیا گیا ہے۔ ایس پی سول لائنز ڈاکٹر عبدالحنان نے کہا ہے کہ عوام الناس کے جان و مال کی حفاظت کرنا اولین ترجیحات میں شامل ہے۔